अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए। नवाज शरीफ साहब के हवाले से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग अपडेट है जो लंदन में मौजूद हमारे बावसूख जराए ने कंफर्म भी किया है कि ये 100% दुरुस्त खबर है। और मियाँ साहब और उनके जो मीडिया में मौजूद चंद लाडले हैं, जो उनकी मिस इन्फॉर्मेशन ब्रिगेड है, आफरीन है उन सब पर कि उन्होंने जिस तरीके से उस दुरुस्त खबर को तोड़ मरोड़ कर ट्विस्ट करके अपनी ख्वाहिश के मुताबिक उसको खबर बनाकर जिस तरह सर्कुलेट करने की कोशिश की, फेक न्यूज़ बनाकर, उस पर भी इनको जितनी मतलब खराज तहसीन पेश किया जाए वो कम है कि आप लोग किस तरह पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताती चलूँ, 2-3 इंपॉर्टेंट अपडेट्स क्विकली देती चलूँ कि नूर मुकद्दम केस के हवाले से एक अहम पेशरफ्त हुई है। वो पहली सीसीटीवी फुटेज अब सामने आ गई है जिसके मुताबिक नूर मुकद्दम ने जिस तरह छलांग मार के भागने की कोशिश की, जिस तरह से वो गार्ड के कमरे में छुप कर उसने अपनी जान बचाने की कोशिश की, लेकिन उस दरिंदे शख्स ने जिस तरह से उसको जिस बेदर्दी से कत्ल किया, उस पर अब हमारे निज़ाम अदलो इंसाफ के पास कोई मार्जिन नहीं रह गया कि उस शख्स को किसी किस्म का भी कोई उससे लिहाज बरता जाए या कोई सा भी उसको लेवरेज दिया जाए। ये पाकिस्तान की आने वाली नस्लों की सिक्योरिटी की बात है, ये सिर्फ एक नूर मुकद्दम की बात नहीं है। ये एक टेस्ट केस है कि अगर इसमें हमें इंसाफ होता हुआ नजर आया तो इसका मतलब है कि इंसानी जान की कीमत है। ये एक अलग बहस है कि उसको वहां पे जाना चाहिए था, नहीं जाना चाहिए था, वो क्या कर रही थी, वो क्यों थी। ये अच्छी बात है कि ये अब पेरेंट्स के लिए सोचने की बात है कि अपने बच्चों को वो इस चीज़ पर ज़्यादा सख्ती से ट्रेन करें कि मत आप किसी ऐसी जगह पर जाएं जहां पर आपको खतरा हो। लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि इस बात को जवाब बनाकर वो दरिंदा ये कहे कि जी नूर मुकद्दम आई ही क्यों थी। वो तो जिसलिए भी आई थी, तुमने जैसे भी उसको वरगला के बुला लिया, लेकिन तुम्हारे साथ इंसाफ होता हुआ ऐसा नजर आना चाहिए ना कि तुम एक इबरत का निशान बन जाओ। तो अब वो भले अदालत में लाख पागल बनने की एक्टिंग करे, उस शख्स को किसी किस्म का भी कोई लेवरेज नहीं मिलना चाहिए। वो कातिल है और जो कातिल की सजा है इस्लाम में वो उसको मिलनी चाहिए। उसके बाद नाज़रीन, सुलह का सीजन चल रहा है तो फजलुर रहमान साहब और बिलावल जरदारी साहब की भी हम काफ़ी सुलह देख रहे हैं। वो फजलुर रहमान जो कहते थे कि पीपल्स पार्टी की लीडरशिप अभी मैच्योर नहीं है, वो इमैच्योर है, वो कुछ फैसले सही नहीं कर रही, जब पीपल्स पार्टी कहती थी कि हम रियासती इदारों पर अटैक करने में आपके साथ नहीं चलेंगे। सो इसी बात पर जाहिर है कि वो पीडीएम से उनकी राहें जुदा हुई। इस चीज पर फजलुर रहमान जाहिर है कि बहुत पहले अपसेट थे, लेकिन अब चूंकि जब से जॉइंट सेशन इमरान खान की जमात को, उनकी हुकूमत को अपने एलाइज की, अपने इत्तेहादियों की इत्तेहाद ऑफर ना करने की जो खतरा था, जिसके पेश नज़र उनको कैंसिल करना पड़ा, इस वजह से जाहिर बात है कि इसकी बड़ी उनको एक उम्मीद पैदा हो गई ऑपोजिशन को। उनको लगता है कि ये तो इनके हम बहुत आसानी से इनको इन्हीं की गेम में शिकस्त दे सकते हैं। तो ये जाहिर है कि इमरान खान हुकूमत के लिए आगे बहुत बड़ा चैलेंज है। कल काफ लीग फैसला करके बताएगी कि वो अब मजीद इमरान खान की जमात के साथ उनकी हुकूमत में इत्तेहादी बनकर चलेगी या नहीं चलेगी। तो जाहिर है 3 साल इक़्तिदार के मजे लूट लिए हैं काफ लीग ने भी, तो अब उनको भी है कि अब जरा आखिरी मौका है, तो जो मजीद मांग सकते हो वो मांग लो। मोनस इलाही जो चौधरी परवेज इलाही के बेटे हैं, उनको ऑलरेडी वजारत मिल चुकी है। सो पहले भी हुकूमत जो लेवरेज काफ लीग लेना चाह रही थी वो दे रही है ऑलरेडी। लेकिन ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि इमरान खान जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात करते हैं कि मैं लाना चाहता हूँ, उसमें जो आईटी के मिनिस्टर अमीनुल हक हैं, जो कि एमक्यूएम से जिनका ताल्लुक है, वो खुद इस सारी चीज में पेश रहे। उनको सारी डिटेल्स पता है कि ईवीएम का क्या मामला है, कितनी फायदेमंद चीज होगी पाकिस्तान के लिए। लेकिन अब चूंकि उनकी जमात एमक्यूएम आंखें दिखा रही है कि अब हम पीटीआई को मजीद आंखें दिखाकर जरा इनकी जो निचोड़ सकते हैं इस हुकूमत से, वो हमें निचोड़ना चाहिए। सो उस चीज पर अमीनुल हक भी अब काफी अनजान बन रहे हैं अपनी इन लाइन विद हिज पार्टी कि भाई वाकई मुझसे भी मुशावरत नहीं की गई कई चीजों में। तो ये बड़ा मतलब एक बहुत से आप कहिए कि फ्लॉज हैं ऑपोजिशन की। ये जो शिकवा है उनके आर्ग्यूमेंट में बहुत से फ्लॉज हैं। और सुलह के सीजन में शुएब अख्तर और डॉक्टर नुमान नियाज की भी सुलह हो गई है, जो कि फवाद चौधरी ने करवाई है। और अभी भी मैं देख रही थी कि जो इवन सुलह की जो वीडियो बनी है जिसमें नुमान नियाज अपने तई वो कह रहे हैं कि जी मैं अपोलोजाइज करना चाहता हूँ क्योंकि हमारी 30 साल की दोस्ती है तो ये खत्म नहीं होनी चाहिए। कहीं से भी उनकी किसी गुफ्तगू से ये नहीं लग रहा कि वो वाकई में खुदा न खास्ता शर्मिंदा है।
بلکہ وہ یہی لگ رہا ہے کہ بس دھونس زبردستی سے ان کو کسی نہ کسی طرح بس اب اس معاملے کو ختم کیا جائے. اور یہ مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی وی نے چال چلی ہے کہ جان بوجھ کر شعیب اختر کو بھی ایک 10 کروڑ روپے کے ہر جانے کا نوٹس جان بوجھ کر اتنے دن بعد جو بھیجا گیا، حالانکہ چھوڑ کے تو وہ گئے تھے تو اسی وقت آپ بھیج دیتے اگر اتنی بات تھی، جان بوجھ کر بھیجا گیا تاکہ کل کو جب ڈاکٹر نعمان نیاز کو ری انسٹیٹ کیا جائے گا، جو پبلک پریشر کی وجہ سے ان کو ہٹایا گیا تھا، تو تب یہ کہا جا سکے کہ نہیں دیکھیں جی شعیب اختر کا بھی تو 10 کروڑ روپے کا جو ہر جانے کا نوٹس تھا وہ بھی تو کینسل کر دیا نا. شعیب اختر 10 کروڑ روپیہ فائن نہیں دیں گے اور نعمان نیاز جو ہیں یہ واپس آ جائیں گے، تو صلح ہو گئی ہے تو دونوں کو ہم نے ایون کر دیا ہے. تو یہ بڑی چالاکی سے کھیلا ہے جس نے بھی کھیلا ہے. سو یہ تو کچھ تھیں فریش اپڈیٹس جو آج جو چیزیں ہوئیں وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھیں. لیکن نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو بات کی جا رہی ہے، جو لندن میں بھی ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ میاں صاحب اب کچھ میٹنگز کر رہے ہیں انگلینڈ میں بیٹھ کر، اور وہ پیغامات بھجوا رہے ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہ آپ کسی طرح سے ہمارے کیسز والے معاملے سے جان چھڑائیں، جس طرح ماضی میں ہوتا تھا. ہم تو آپ ہی کی طرف سے آئے تھے، آپ کو اگر یاد ہو ضیاء الحق صاحب والا سارا معاملہ. تو آپ اس چیز میں ذرا آگے بڑھیں اور ہمارا ساتھ دیں. عمران خان نے دیکھیں ڈی جی آئی کی جو اپوائنٹمنٹ کا معاملہ تھوڑا لیٹ ہوا، لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے جانے میں جو تاخیر ہوئی، نوٹیفیکیشن کی تاخیر کی وجہ سے، اور لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم کو فوری طور پر جو چارج نہیں دیا گیا، فوری طور پر جو نوٹیفیکیشن نہیں نکالا گیا، تو اس چیز کا بھی ظاہر ہے کہ اب نون لیگ کے دل میں تھا کہ چلو ہم نے تو ریاستی اداروں کو یا اوور آل فوج کو یا نام لے کے جنرل باجوہ کو، جنرل فیض کو، یا جو ڈی جی سی تھے ان کو جو ہم نے باتیں کی ہیں، سو وہ ساری باتیں ایک طرف، اور عمران خان نے یہ جو اپنی طرف سے بڑا سویلین سپریمیسی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا کہ نہیں جی مجھے کیوں نہیں پہلے کیوں نہیں بتایا گیا، تو وہ جو نوٹیفیکیشن میں دیر کی ساری بات تھی، اس پہ نون لیگ کو ایک امید پیدا ہو گئی ہے کہ شاید یہاں پر ہمیں اسپیس مل سکتی ہے اور ہم دوبارہ سے گیم میں انٹر ہو سکتے ہیں. تو اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ قانونی ماہرین کو یا کچھ جو ان کے لاڈلے ہیں میڈیا میں، وہ اکثر آپ کو بات کرتے ہوئے دکھائی دیں گے، سوال ایسے جان بوجھ کے پچ کریں گے اگلوں کے آگے کہ یہ تاحیات نااہلی جو ہے یہ ختم ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی، یہ تو 5 سال تک پہ نہیں ان کی ختم ہو سکتی سزا وغیرہ وغیرہ، اس طرح کے جان کے اس طرح کے سوال کرنے، تاکہ کسی طرح میاں صاحب کا 2023 میں دوبارہ سے پاکستان کی پالیٹکس میں کچھ یوں انٹر ہونے کا حساب کتاب بن جائے کہ وہ تو خود بے شک نہ آ سکیں، یا تاحیات نااہلی بھی وہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن مریم کو لا سکیں آگے. کیونکہ اب ان کو خطرہ یہ ہے کہ میں تو چلو ریاستی اداروں کو جو بھی اٹیک کر رہا تھا، میرا یہ خیال تھا کہ میں اور فضل الرحمان ساتھ ہوں گے تو چلو کسی طرح ہم زرداری کو بھی ملا لیں گے. زرداری آگے سے شاطر نکلے، انہوں نے کہا میں کیوں آپ کا ساتھ دوں. اس میں پھر شہباز شریف اپنی جگہ اپنی گیم کھیل رہے ہیں. تو چونکہ شہباز شریف آلریڈی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بہت بہتر قابل قبول لگتے ہیں نواز شریف اور ان کی بیٹی کی نسبت، لہٰذا بڑے میاں صاحب کو بھی خطرہ پڑ گیا ہے کہ یہ چھوٹے جو بھائی جان ہیں یہ کہیں اپنی گیم نہ سیدھی کر لیں. اور ظاہر ہے کہ شہباز شریف کے آنے کا مطلب ہے کہ آئندہ جو 8 سے 10 سال میں حمزہ کی گیم سیدھی ہو جاتی ہے، پھر مریم بالکل پکچر سے آؤٹ ہو جاتی ہیں. کیونکہ مریم تو پھر بھی کوشش کرتی ہیں کہ حمزہ شہباز سے کو بات چیت کرتے ہوئے میں پبلک کو دکھاؤں. اگر آپ نے دیکھا ہو حمزہ ایسے ایسے کر کے وہ کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہ بھئی یہ تو میرا بھائی ہے، ہم دونوں ساتھ ساتھ ہیں. لیکن حمزہ کی آپ ایروگنس دیکھا کریں کہ وہ باقاعدہ عوام کو اور میڈیا کو یہ شو کرواتا ہے، میک شور دیٹ وی آل سی کہ بھائی میں مریم کو کسی خاطر میں نہیں لاتا. تو یہ ایک انٹرسٹنگ گیم ہے جو آگے ہوگی. آج عارف حمید بھٹی صاحب میرے پروگرام میں تھے تو انہوں نے بہت دلچسپ ایک ماضی سے ایک فیکٹ یاد دلایا کہ 1991 کی اخبار میں نواز شریف صاحب کا بیان چھپا تھا کہ اگر مجھے ایک موقع مل جائے تو میں پاکستان کی تقدیر بدل دوں گا. اور اب یہ پریسائزلی کوئی چوتھا موقع ہے جو میاں صاحب مانگنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہماری اطلاعات کے مطابق پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اور جو طاقتور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے کوارٹرز ہیں انہوں نے صاف صاف انکار کر دیا. انہوں نے کہا ہے کہ بھلے نواز شریف ہوں، زرداری ہوں، عمران خان ہو، کوئی بھی ہو، جس کو کرپشن پر یا کسی بھی میل پریکٹس پر آپ کی عدالت سوال کر رہی ہے، وہاں پر ہم سے امید نہ رکھیں کہ ہم بیچ میں آئیں گے. ہم اب اس سارے گن سے نکلنا چاہتے ہیں کہ ہم پر الزام عائد ہو جاتا ہے کہ جی ہم حکومتوں کو ہٹاتے ہیں. جو ماضی میں ہوتا رہا ہو گیا، اب ہم مزید کوئی بھی چیز اپنے کندھوں پر لینے کے لیے تیار نہیں. تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. میاں صاحب نے پاکستان میں یہ خبر پھیلا دی ہے کہ ادارے مجھ سے رابطہ کر رہے ہیں. سو یہ ان کی آپ چالاکی پہ غور کریں ذرا کہ رائٹ دکھا کر لیفٹ کی مارنا. سو ابھی تک کے لیے اتنا ہی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.